sallallahu alaika ya قربان ہو کے کہنا سبحان اللہ سونا معراج لے چلے اگوں ملائکہ دا جڑا سب تو اعلی سٹیٹس ہے قدسی قدسی کھڑے ہیں حیران ہو کر کہ سجدہ سے آگے بشر جا رہا ہے وہ قدسی کھڑے ہیں حیران ہو کر وہ قدسی کھڑے ہیں قدسی کھڑے ہیں حیران ہو کر سدرہ سے آگے سارے زور لا کے کہنا بشر جا رہا ہے جنہوں مان ہے نا سونے دن سب سے انہیں ہاتھ بھی تھلے نہیں کرنے تھے آواز بھی تھلے نہیں کرنی قدسی کھڑے ہیں حیران ہو کر وہ قدسی کھڑے ہیں حیران ہو کر سدرا سے آگے بشر جا رہا ہے کہ سدرا سے آگے او لے گیا پورا حضور تائیں اسٹیج تے ہن پما کوئی بھی نہ رہے تے بجلی بھی چلے تے میں چہرے پچھان لینے میں کسی ہور دے سدیا تھوڑا سا آیا میں سونے بلایا تے جنوں سونے بلایا ہاتھ کھڑا کر کے کہنا سبحان اللہ سدرہ سے آگے بشر جا رہا ہے سدرہ سے آگے یار یہاں تا آسمان تے تھوڑے جے تارے رہ گئے یا محفل چلا دے پیارے رہ گئے تے مقدر تے ناز کر کے بیٹھا رہے ہن قبولیت دا ٹائم ہے سدرہ سے آگے بشر جا رہا لے گیا براق حضور تائیں ایک قصہ خبرے کس نے جوڑ دیتا او تے آپ جبریل نوں نال لے گئے جتھوں دل کیتا اوتھوں موڑ دیتا وہ خود سی کھڑے ہیں حیران ہو کر تین بجے تک بندہ نعت خاص سنتا رہے نا اس تو بعد انہوں پڑھنا مینو پتا کیڈا مشکل ہے اگلا مصرا ہوں میرے نال کہنا حق ادا کرنا سرکار کی محفل چاہن دا قدسی کھڑے ہیں
خالق سے ملنے، بولو او بن ٹھن کے اپنے، خالق سے ملنے وہ بن ٹھن کے اپنے، خالق سے ملنے سرے عرش کو تاج ور جانا ہے، قدسی کرے کے انداز میں پڑھ رہا ہوں. مجھے بتا دیجئے گا جب کوئی وقت قریب ہو تو میں چھوڑ دوں گا. جا رہا ہے جدا دل عشق نبی دی معراج تے ہے، انہیں کہنا سبحان اللہ. اسٹیج والوں کا بہت حق بنتا کیونکہ نعت خواں بھی بہت بیٹھے ہیں تو سمجھدار سارے بندے بیٹھے، دونوں ہاتھ چک کے، سارے آنے دونوں ہاتھ چک کے کہنا سبحان اللہ سبحان اللہ. سدرا سے آگے بشر جا رہا ہے، سدرا سے آگے ہوں جا کنجریا ہے. وہ جاتا ہے دیکھو دیکھو تو کیسے، سب جانتا ہے راہ وہ جیسے، وہ جاتا ہے جیسے کہ کوئی، وہ یوں جا رہا ہے جیسے کہ کوئی گھر والا کھڑے کر کے سدرا سے آگے جا رہا ہے، قدسی کھڑے ہیں حیران ہو کر. اور علامہ مقصود احمد نقشبندی صاحب، تسی بڑے کٹ ٹائم دے وچ اس ایک سمندر بند کر دتا گیا. اللہ سلامت جزاک اللہ العظمت للہ. شاعر نے ایک شعر لکھا ہے،